السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان محمد ابراہیم ضیاء اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹوڈے پاکستان۔ ناظرین، کراچی کے باہمت گدا گاڑی چلانے والے نے حکومت وقت کو آئینہ دکھا دیا۔ کراچی کی سڑکوں پر گھومنے والے باہمت گدا گاڑی چلانے والے نے اپنی گاڑی پر پلے کارڈز لگا رکھے ہوئے ہیں، جس پر لکھا ہے لاک ڈاؤن کو 12 دن گزر گئے مگر ماج گوٹ جیسے پسماندہ علاقے کے غریب عوام اب تک حکومتی امداد سے محروم ہے۔ تمام مخیر حضرات اور حکومت سندھ سے پرزور اپیل ہے کہ خدا را اس مشکل گھڑی میں ماج گوٹ کے غریب عوام کی مدد کی جائے اور ان کے ساتھ ہر ممکن تعاون کیا جائے۔ اور ٹوڈے پاکستان کے نمائندے تاج الرحمان سے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا، آپ یہ بتائیں کہ آپ نے جو یہ پلے کارڈ لگائے ہوئے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس پلے کارڈ کی وجہ سے حکومت کچھ کرے گی؟ حکومت کے لیے میں نے لگایا نہیں، میں نے بولا یہ کوئی اللہ والا کوئی دیکھ لے ہوئے تو وہ کچھ نہ کچھ راشن کا بندوبست کرے غریب عوام کے لیے۔ باقی موت گوٹ کے اندر راشن بھی آیا ہوا ہے، باقی غریب عوام کو ملا نہیں ہے۔ اور غریب عوام ان لوگوں کے پاس جاتا ہے تو اس کو بولتے ہیں بھی آپ لوگ جاؤ گھر پہ، گھروں پہ ملے گا راشن آپ لوگوں کو۔ تو اس کے پیچھے پیچھے یہ رات کے 11:30-12 بجے کا یہ کون سا ٹائم ہے تم راشن نکال کے، وہ بھی اپنے من پسند لوگوں کو دے رہے ہیں۔ غریب عوام ایسے ہی کا ایسے ہی بیٹا ہوا ہے، تو ابھی ہم لوگ جاؤ تو کہاں جاؤ؟ ابھی اپنے علاقے میں جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ لوگ کچھ اپنے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں، کچھ اپنے من پسندوں کو دے دیتے ہیں۔ غریب عوام کو ایک کیا بلکہ 1 کلو آٹے کا بھی نہیں ملا۔ اسی وجہ سے آج میں نے یہ بینر لگایا تو میں یہ پورا تمہارا شہر گھوم کے آ رہا ہوں۔ تو ابھی آپ بھائی میرے کو ملے، آپ نے چلو پوچھا، یہی میرا دل خوش ہو گیا۔ چلو ایک بھائی نے میرے سے ایک سوال کیا، تو ہمارا وجہ یہ کہ ہمارے غریب عوام کو راشن ملنا چاہیے۔ سب بے روزگار ہیں، گدا گاڑی والے ان لوگ کا ہے، اپنے پیٹ کا کرے یا جانور کا کرے۔ ابھی ایک جانور 200 روپیہ روز کا کھاتا ہے۔ ابھی یہ 13-14 دن ہو گئے ہم لوگ چھٹی میں، ابھی 13-14 دن کا 200 روپیہ لگا غریب کو، مر گیا ایسے ہی۔ ابھی جب تک اس کو کا راشن ملے کچھ غریب کو، میرا خیال میں بھوک کے مارے ہی لڑک جائیں گے۔ باقی یہ بے رحم کو رحم نہیں آتا ہے، یہ ہر ٹائم پہ الیکشن جب ووٹ کے ٹائم ہوتا ہے تو گھروں گھروں میں آتے۔ جب راشن دینے کا ٹائم آیا پھر آپ لوگ آ جاؤ گھروں میں گھسو کہ راشن لیو اپنا، مگر نہیں ایسا نہیں کرتے۔ آپ کی شکایت کس سے ہے؟ بھائی یہ جتنے بھی اندر ہیں بڑے بڑے جو سر والے، نام تو میں نہیں لوں گا، نہ بڑے بڑے سر والے جتنے بھی ہیں جس کو راشن ملا ہے، جا کے جماعتوں میں دے رہے ہیں، کچی جماعت کو بھی ملا ہے، اس کو بھی 3 مرتبہ ملا ہے راشن جماعت میں، مگر وہ اپنے جماعت میں بانٹ رہے۔ باقی کا مال جو ہے وہ ڈبے میں ڈال دیا، باقی گالی کچی جماعت ہے اور ادھر مسلمان نہیں رہتے اور غریب بندے ادھر نہیں ہیں۔ کتنے بے روزگار ہو گئے، کتنے بندے بھوک کے مارے تڑپ رہے۔ بچوں شام کو جب بچے آتے ہیں، بابا میرے کو پیسہ چاہیے، بابا میرے کو یہ لینا ہے، کہاں سے لائے گا؟ مزدور آدمی، غریب طبقے کا آدمی، وہ تو بھوک کے مارے غریب ایسے ہی تو مر گیا۔ ایک نے جا یہی تنگ دستی کے وجہ سے نیٹی جیٹی میں جا کے خودکشی کیا، یہی بے روزگاری کا عالم میں۔ ابھی ہم لوگ کیا کریں؟ ہم لوگ تو خودکشی بھی نہیں کر سکتے، پیچھے ہم لوگوں کا ریل گاڑی ہے بھائی، ہم لوگ خودکشی کریں پھر بھی اس لوگوں کا تو کان بھی نہیں ہلے گا، خوار ذلیل ہوں گے ہمارے بچے۔ باقی اس لوگ سے یہی التجا ہے، غریب عوام کو ہمارا راشن دے ہوئے اس لوگ کا خیال کرے۔ جب پیچھے ایک بندے نے 3 آدمی کا 8,000 روپیہ بھیجا، وہ بندے نے پھر دوسرے بندے کو پکڑوایا تو اس نے 3,000 اپنا نکالا، پھر وہ تیسرا آدمی تھا 2,000 اس نے اپنا نکالا، غریب عوام کو کیا دیا؟ 3,000 روپیہ، 3,000 روپیہ، 8,000 سے 3,000 غریب عوام کو، وہ بھی 10 جنے کو ملا ہے، باقی کو نہیں ملا ہے۔
آپ صبح سے گھر سے نکلے ہو جی، آپ کی کتنی دیہاڑی لگ چکی ہے، مطلب آپ نے کتنا کما لیا ہے؟ یہ تو شکر مالک کا احسان ہے، ابھی میں آ رہا ہوں راستے سے، 200 روپیہ ایک نے دیا میرے کو اور 200 روپیہ ایک نے دیا، میں نے بولا چلو اللہ آپ لوگوں کا بھلا کرے۔ تو کیا 400 روپے سے آپ کے گھر کے اخراجات پورے ہو جائیں گے؟ 400 روپیہ تو یہ غریب کا آ جائے گا، یہ بے زبان، اس کو تو بھوکا نہیں رکھنا ہے اپنے کو، 400 روپیہ تو اس کا پٹیک ہے۔ ہاں ابھی غریب عوام، ابھی جو بچا کچا تھا گھر پہ وہ سب ختم ہو گیا، ابھی بے وس ہو گئے ہم لوگ، ابھی باہر نکلے روڈ پہ بینر لگا کے، ابھی کل بھی میرا ارادہ ہے، کل بھی ہم نکلوں گا، کل بھی نکلوں گا، کل ابھی پہ کے طرف جاؤں گا، کوئی ایسا اللہ کا ولی اللہ کا بندہ نیک ٹکر جاؤ تو غریبوں کے لوگوں کے لیے کام ہو۔ آپ نے سنی غریب کی فریاد، دیکھ کیمرہ مین روزی خان کے ساتھ دیکھتے رہیے گا ٹوڈے پاکستان۔